نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم। خواتین و حضرات, اللہ تعالیٰ نے دنیا کے اندر انسانوں پہ بہت سے احسانات کیے ہیں۔ کچھ احسانات اور کچھ نعمتیں ایسی ہیں جن کا ذکر اللہ نے نہیں فرمایا, لیکن جو بڑے احسانات ہیں جن کے بغیر انسان کا چارہ نہیں ہے, گزارا نہیں ہے, اللہ تعالیٰ نے ان کا ذکر بعض کا قرآن کریم میں فرمایا ہے۔ ان میں سے ایک بہت بڑی نعمت میاں بیوی کی محبت بھی ہے, الفت بھی ہے۔ اگر میاں بیوی کے درمیان ناچاقی ہو جاتی ہے, محبت نہیں رہتی, تو صورت میں انسان کی زندگی ایک جہنم بن جاتی ہے۔ اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ میاں بیوی کے درمیان محبت ہو جائے, تو جو وظیفہ آپ کو بتایا جا رہا ہے آپ یہ عمل ضرور کریں, خود بھی عمل کریں, دوسروں کو بھی بتائیں, اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں, اس کو لائک کریں چینل کو, تاکہ اس طرح کی مزید عملیات, وظائف اور ویڈیو آپ تک پہنچتی رہیں۔ تو یہ میاں بیوی کی محبت پورے خاندان کی محبت ہوتی ہے, اور میاں بیوی کی ناچاقی پورے خاندان کے لیے درد سر ہوتی ہے۔ آپ یقین کریں کہ بات میاں بیوی کی ہوتی ہے, لیکن اولاد درمیان میں ایسے پس جاتی ہے میاں بیوی کی لڑائی میں کہ جس طریقے سے چکی کے اندر دانا پس جاتا ہے, ہم اس کو محسوس نہیں کر رہے ہوتے, لیکن جن پہ گزر رہی ہوتی ہے وہ بچے محسوس کرتے ہیں۔ اور اسی طریقے سے پھر یہ ایک معمولی بات نہیں ہوتی, وہ چھوٹے بچے ہوتے ہیں, وہ ہمیشہ کے لیے اپنے میموری میں, اپنے دماغ میں یہ سارے نقوش محفوظ کر لیتے ہیں, پھر ساری زندگی کے لیے یہ ان کے دماغ سے نہیں نکلتے۔ اور اسی طریقے سے یہ میاں بیوی کا معاملہ نہیں ہوتا, بیوی کے پیچھے اس کا پورا خاندان کھڑا ہے, اور میاں کے پیچھے بھی اس کا پورا خاندان, پوری فیملی کھڑی ہے۔ یہ تعلق ایک ایسا ہے کہ جس کے پیچھے پورے خاندان ڈسٹرب ہوتے ہیں۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا یہ اللہ کی نشانیاں ہیں, اللہ کے انعام ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے میاں بیوی کے درمیان محبت پیدا کر دی۔ تو کبھی کبھی یہ جو محبت نفرت میں بدلتی ہے, اس کے کچھ انسانی اثرات بھی ہوتے ہیں, کبھی جادو ہوتے ہیں, کبھی جنات ہوتے ہیں, یا کبھی غلط فہمیاں ہوتی ہیں, کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ مزاج نہیں ملتا, تو یہ سارے عناصر اس میں شامل ہو سکتے ہیں۔ اگر آپ میں سے کوئی اس پریشانی کے اندر مبتلا ہے, اور ظاہر ہے کہ اس کے اندر ایک عام سبب گھر کے اندر مال کی کمی بھی ہوتی ہے, کوئی بھی بظاہر سبب ہے, آپ یہ وظیفہ کریں گے, یہ عمل کریں گے, اللہ تعالیٰ دلوں کو پھیر دیں گے, اللہ تعالیٰ ان کے درمیان محبت پیدا کر دیں گے۔ یہ کوئی مشکل عمل نہیں ہے, ورنہ جس کرب سے آپ گزر رہے ہوتے ہیں آپ اس کا تصور بھی نہیں کر سکتے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس سے محفوظ فرمائے۔ یہ بہت مشکل کی بات ہوتی ہے, بڑی پریشانی کی بات ہوتی ہے کہ آدمی مال و دولت کے فراوانی میں رہ کے بھی ایک قسم کا ڈسٹربنس کا شکار ہوتا ہے۔ تو اس لیے اگر آپ اس طرح کی پریشانی سے نجات چاہتے ہیں اور آئندہ کے لیے محفوظ ہونا چاہتے ہیں, تو جو وظیفہ آپ کو بتایا جا رہا ہے آپ یہ وظیفہ ضرور کریں۔ سورہ جمعہ 28ویں پارے میں ہے, مختصر سورت ہے یہ, قرآن کریم میں زیادہ سے زیادہ 1.5 صفحے کی سورت ہے, 2 چھوٹے چھوٹے اس میں رکوع ہیں۔ آپ اگر اس کو پورے دھیان کے ساتھ, توجہ کے ساتھ پڑھیں, زیادہ سے زیادہ 4 سے 5 منٹ اس میں لگیں گے, اور ایک مرتبہ پڑھنے سے جب آپ کو وظیفہ بتایا جا رہا ہے پورے وظیفے میں تقریباً 15 منٹ لگ جائیں گے۔ تو آپ نے جمعے والے دن ہر جمعے 3 مرتبہ یہ عمل کرنا ہے۔ نمازوں کی پابندی وہ تو ہونی چاہیے, اور اس کے بعد باوضو ہو کے اول آخر 11 مرتبہ درود شریف, اور اس کے بعد 3 مرتبہ سورہ جمعہ پڑھیں۔ اللہ تعالیٰ چند ہی جمعوں کے بعد یہ حالات بدل دیں گے, اور میاں بیوی کے درمیان الفت اور محبت پیدا ہو جائے گی۔ اللہ عمل کی توفیق نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔